আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন ওয়া আকিবাতু লিল মুত্তাকিন ওয়া সলাতু ওয়া সালামু আলা আশরাফিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন নাবিয়ানা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন আম্মা বাদ খাওয়াতিন ও হযরাত আর পিস টিভি কে মুহতারাম নাজরীনে কিরাম আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু আপ সবকা ইস মাহফিল মে হাম ইস্তিকবাল করতে হ্যায় হামারি গুফতগু পিছলি মজলিস মে জো চল রহি থি ওয়া তাজকিয়ে নফস সে মুতালিক থি আর ہم یہ بتانے کی کوشش کر رہے تھے کہ تزکیے کی راہ میں کون کون سی چیزیں رکاوٹ بنتی ہیں۔ اس میں سب سے پہلے ہم نے جانا کہ بہت زیادہ بیجا گفتگو اور ایسے ہی نظروں کو اپنے آزاد چھوڑ دینا، حرام و حلال کی تمیز کیے بغیر ایسے ہی بیجا تعیش پسندی، جسم ہی کے اہتمام کے لیے ساری کوشش اور تگودو کو اپنے صرف کرنا، اور چوتھی چیز تھی کثرت مخالطت، یعنی بہت زیادہ لوگوں کے درمیان گھلنا ملنا۔ رہبانیت نہیں، رہبانیت الگ چیز ہے، لیکن اس سے الگ چیز ہے کثرت مخالطت سے بچنا۔ تو ہمیں ان چیزوں کو دور کرنا چاہیے اگر ہم اپنے نفس کا تزکیہ کرنا چاہتے ہیں، جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہے قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، قد افلح من تزکا، ایک دوسری جگہ پہ فرمایا کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے تزکیہ حاصل کیا۔ آئیے اسی بات کو ہم آگے بڑھاتے ہیں۔ آج ہم اپنے علماء کرام سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ نفس کا تزکیہ کن چیزوں سے ہوتا ہے۔ آج کے ہمارے جو مہمانان ہیں وہ محترم وہی علماء دین ہیں جو پچھلی مجلس میں ہمارے ساتھ تھے۔ سب سے پہلے مولانا رضا اللہ عبد الکریم مدنی حفظہ اللہ دہلی سے تشریف لائے ہیں، مولانا ابو ظفر حسان ندوی اظہری حفظہ اللہ ممبئی کے قریب بھیونڈی شہر سے تشریف لائے ہیں، اور مولانا اعجاز اسلم صاحب حفظہ اللہ جو کہ دہلی سے تشریف لائے ہیں۔ آپ تمام علماء کرام کا اس مجلس میں استقبال ہے۔ تزکیہ سب سے زیادہ جن چیزوں سے حاصل ہوتا ہے، وہی چیزیں انشاءاللہ العزیز ہم آپ کے سامنے اپنے محترم علماء کرام سے جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اکثروا ذکر ہاضم اللذات الموت، لذتوں کو کاٹ دینے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ مولانا محترم مولانا رضا اللہ صاحب تزکیے کی راہ میں ایک بہت بڑا ذریعہ آخرت کی فکر ہے اور موت کی یاد ہے، موت کے لیے انسان اپنی تیاری کرے اور موت کو یاد کیا کرے، کیونکہ یہی وہ چیز ہے جہاں سے ہماری لذتیں کٹیں گی۔ ذرا اس پہ روشنی ڈالیں۔ موت کا لفظ جب ہم استعمال کرتے ہیں تو یہ دنیاوی زندگی کے خاتمے سے مراد ہوتی ہے۔ موت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا، شام زندگی، یہ آدمی ادھر ختم ہوتا ہے اور دوسری جگہ چلا جاتا ہے، دنیا چھوڑ دیتا ہے، برزخ میں پہنچ جاتا ہے، برزخ چھوڑتا ہے تو آخرت میں پہنچ جاتا ہے، زندگی ختم نہیں ہوتی۔ ہاں دنیاوی زندگی ختم ہو جاتی ہے، جس کو اللہ رب العزت نے ہمیں آخرت بنانے کے لیے یا وہاں کی کامیابی کے لیے اس کو بطور امتحان بھیجا ہے۔ موت ایک بہت بڑا وسیلہ اور ذریعہ ہے آدمی کو اپنے اعمال کو درست کرنے کے لیے اور آخرت کی کامیابی اور وہاں کے لیے اپنے لیے سامان تعین کرنے کے لیے۔ اگر آدمی کے ذہن میں موت کا تصور رہے تو دیکھیے ظلم و زیادتی نہیں کرے گا، کسی کا مال ناجائز طریقے سے نہیں لے گا، کسی آدمی کے ساتھ خامخواہ گالی گلوج نہیں کرے گا، غرض یہ کہ کوئی بھی قدم اس کا ایسا نہیں اٹھے گا جو اللہ کی مرضی کے خلاف، جو اس کی مرضی کے خلاف ہو جائے، بلکہ ہر وقت سوچتا رہے گا کہ بھئی مجھے جانا ہے اور اللہ رب العزت کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، تو اس لیے کوئی ایسا کام نہ کروں کہ جس پہ باز پرس ہو جائے کہ یہ کیوں کیا اور یہ کیوں نہیں کیا۔ ہمیشہ وہ اپنے آپ کو بنا کر سنوار کر رکھتا ہے اور اللہ کی پکڑ سے بچنے کی بھرپور کوشش کرتا ہے۔ اور موت ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس نے بڑے بڑوں کو، منکرین خدا کو، لوگوں نے اللہ کا انکار کر دیا، لوگوں نے بڑی سے بڑی سچائی کا انکار کر دیا، نبیوں کا، نبوت کا انکار کر دیا، لیکن موت ایک ایسی اٹل اور سخت اور سنگین حقیقت ہے کہ اس کا انکار کسی سے ممکن نہ ہو سکے۔ موت انسان کو مجبور کرتی ہے کہ مان لو ایک ایسی ذات ہے جس کے قبضے میں تمہاری جان ہے اور وہ جب چاہے نکال سکتا ہے، لہذا اس کو مانو اور اس کے حکم کو بھی مانو، تسلیم کرو۔ تو موت بہت
بڑا ذریعہ ہے. دیکھتے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی زندگی میں خود رسول اکرم نے فرمایا شیبتنی ہود واخواتہا. تو دیکھیے ان صورتوں میں موت کا, زندگی کے بے حقیقت ہونے کا, حشر و نشر کا, جہنم کا اور حساب کتاب کا ان کا تذکرہ ہے. ان صورتوں کو پڑھنے سے اس کا تصور, اس کا خیال جو ہمہ وقت رہا اس کی وجہ سے وقت سے پہلے رسول اکرم فرماتے ہیں کہ مجھے بوڑھا کر دیا, میرے بال سفید کر دیے. تو صحابہ کرام کو بھی دیکھیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں ہے کہ جب بڑے سے بڑا حادثہ ہو جائے وہ روتے نہیں تھے, لیکن جب قبرستان جاتے تھے تو وہاں اس قدر روتے تھے کہ ان کی داڑھی تر ہو جاتی تھی. لوگوں نے پوچھا کہ آپ کیا بات ہے, قبرستان جب آتے ہیں تو اتنا زیادہ روتے ہیں؟ تو فرمایا کہ قبرستان یہ وحشت کی جگہ, اندھیرے کا گھر اور آخرت کی پہلی منزل ہے. یہاں انسان جس قدر اکیلا ہوتا ہے, بے یار و مددگار ہوتا ہے, اگر یہاں پر ذرا سی لغزش ہو جائے تو آگے کی ساری منزل برباد و خراب ہو جائے. لہذا اس سے زیادہ عبرت کی کوئی اور جگہ نہیں ہے. اسی لیے کہا اکثرو ذکر حادم اللذات الموت, اور فرمایا انی نہیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها فانها تذکر الاخرہ. اس لیے بزرگان دین کو بھی دیکھتے ہیں کہ وہ آبادیوں کے مقابلے میں زیادہ تر وہ جاتے تھے ایسے خرابوں میں, قبرستانوں میں, اور اکثر ان کی زیارت کے لیے, تاکہ یاد کریں کہ کبھی یہ لوگ بھی بڑے حسین تھے, جمیل تھے, دنیا کے تمام عیش و آرام ان کو حاصل تھا, لیکن آج کہاں ہیں. اور یہ چیز آدمی کو آدمیت اور انسانیت میں رہنے پر آمادہ کرتی ہے, ابھارتی ہے, اور اللہ کو. جی جزاک اللہ خیر. مولانا آپ ذرا اس نقطے پہ روشنی ڈالیں, چونکہ یہ بہت اہم ہے. موت کی یاد ہمارے دلوں کا اور ہمارے نفس کا تزکیہ بہت حد تک ہوتا ہے. یہاں صرف موت ہی نہیں, موت کے بعد جی اٹھنے پر بھی, بالکل آخرت, کیونکہ اگر فکر آخرت نہیں ہے تو موت یہ انڈنگ ہے حیات کی, اگر فکر آخرت ہے تو یہ ایک مرحلہ ہے موت کا, جو دنیا کی زندگی اور آخرت زندگی کے بیچ کا مرحلہ ہے, ایک اسٹیج سے دوسرے اسٹیج میں منتقل ہونے کا. اس لیے اچھا, اور چونکہ موت کی وجہ سے انسان کا دنیاوی نظام پورے طور پر تحت تحت ہو جاتا ہے, اور مرنے والا یہ محسوس کرتا ہے, یعنی مرنے سے پہلے, کہ اب اس کا رشتہ ٹوٹ کر کے کسی اور عالم سے وابستہ ہو رہا ہے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے مولانا کہ اس عالم سے جب وابستگی ہونے لگتی ہے تو وہاں کی چیزیں بھی آدمی کو دکھتی ہیں. صحابہ اکرام کے بارے میں آتا ہے کہ ایسا لگتا تھا کہ وہ جہنم کو دیکھ کر آئے ہیں یا جنت کو دیکھ کے آئے ہیں, اس قدر کے دلوں میں احساس ہوتا تھا آخرت کا. وہ تو صحابہ کی مہم بات تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور آپ کا فیض صحبت, اس میں یہ چیز بنیادی چیز ان کی یہاں تھی. انہوں نے پوری زندگی کو اکائی مان لیا تھا, یہ فنا ہے, یہ دنیا کا علاقہ ہے, یہ برزخ کا علاقہ ہے, یہ حشر کا علاقہ ہے, اور یہ خدا کے پاس جا کر کے جنت کا علاقہ ہے. صحابہ کرام میں سے اکثر کی جن کے بیانات آتے ہیں موت کے بارے میں, بڑے سنگین بیانات آتے ہیں. موت جب آتی ہے انسان کے اوپر خود بہت سنگین ہوتی ہے, تو یہ بڑی عجیب چیز ہے موت, اور اسی لیے اس کو حادم اللذات کہا گیا ہے. لیکن ایک عجیب بات یہ ہے کہ ہم نے بھی اپنے قبرستانوں کی شکلیں تحفظ کے نام پر اتنی تبدیل کر دی ہے کہ اب ہمیں قبرستان پہ عبرت نہیں ہوتی. بالکل صحیح بات. وہاں جو پودے, پیڑ پودے, سب راستے نہ ہمواری چاہتی کہ انسان محسوس کرے کہ ہم دنیا میں کیسے خطے پہ آ گئے ہیں کہ جہاں پہ ہمیں ویرانی رہتی ہے, موت کا حال کیا ہوگا. آدمی یقیناً ویران ہے آدمی. اس حدیث میں آتا ہے کہ موت یا تو جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا ہے, یا تو پھر موت آخرت کی منزلوں میں سے ایک اچھی منزل ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب قبر میں مردہ لٹا دیا جاتا ہے تو فرشتے آتے کے اچھے اعمال ہوتے ہیں تو کہتے ہیں نم کنومت العروس, یعنی جو زفاف رات میں نیند آتی ہے اس مرد میں تو سو جا, کھڑکیاں کھو جاتی جنت کی. حدیث میں آتا ہے کہ جب آدمی قبر میں داخل کیا جاتا ہے تو دونوں قبض کو دباتی ہے, کبھی اسے پسویاں مل جاتی ہیں, دونوں کو جب دباتی ہے, اچھے مردوں کو بھی برے مردوں کو بھی,
اچھوں کا معانقہ ہوتا ہے، برے مردوں کی سزا ہوتی ہے. اسی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے طور پر دنیا کے مقابلے میں، دنیا کی نعمتوں کے مقابلے میں موت کے تصور کو ہمیں دیے. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جان کو مرنا ہے. جی جزاک اللہ خیر. مولانا اعجاز اسلم صاحب، تزکیہ نفس کے لیے ایک بہت بڑا ذریعہ ہے اللہ کی یاد اور ذکر و فکر، ذرا اس نقطے پہ روشنی ڈالیں. لیکن معذرت کے ساتھ انشاءاللہ العزیز ہم بریک کے بعد آپ کے پاس آئیں گے، وقت ختم ہو گیا ہے. انشاءاللہ العزیز ہم اپنے ناظرین کے سامنے آپ کو دوبارہ بریک کے بعد پیش کریں گے. تب تک کے لیے ہم اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. كلما ناديت يا هو قال يا عبدي أنا الله. معاملہ اپنی ذات کا ہو یا لوگوں سے تعلقات کا، عبادت کا ہو یا تجارت کا، حسن سلوک کا ہو یا بندوں کے حقوق کا، صرف الفاظ سے نہیں اپنے اعمال سے مومن بننے کا ثبوت دیجئے. وہی کیجئے جو بندوں سے پروردگار بولتا ہے، کیونکہ صرف مومن کا کردار بولتا ہے. بے شک اللہ اپنے نیک بندوں کے لیے کامیابی کے دروازے کھولتا ہے، کردار بولتا ہے. ہر سنیچر شام 5:30 بجے اور دوبارہ صبح 5:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. سلام کی روشنی میں، اسلام کی مکمل رہبری میں. ہم ہوں گے کامیاب زندگی میں. جانیے وہ باتیں جن سے نکھرتے ہیں مومنین ریاض الصالحین. جانیے وہ کارآمد کلمات جن پر عمل کرنے کی تلقین کر رہا ہے خود رب العالمین. ریاض الصالحین ہر اتوار رات 7:30 بجے اور دوبارہ صبح 11:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. جہالت، ناانصافی، ظلم، ذات پات، رنگ و نسل، فرقہ پرستی، دہشت گردی آج ساری دنیا کو اپنے شکنجے میں جکڑے ہوئے ہیں اور انسانیت کو تلاش ہے امن کی. اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام اپنی نوعیت کی پہلی اردو عالمی اسلامی کانفرنس، مختلف مکتبہ فکر کے معتبر علماء کرام، ایک پلیٹ فارم، ایک مقصد، امن کے پیغام کو دنیا کے کونے کونے میں پھیلانا. یہ ایک اتحاس کا کاروان امن. اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، وقفے کے بعد آپ سب کا دوبارہ استقبال ہے. ہم تزکیہ نفس کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے کہ نفس کا تزکیہ کن چیزوں سے حاصل ہوتا ہے. بریک سے پہلے ہم نے جانا کہ موت کی یاد، موت کو کثرت سے یاد کرنا، یہ ہمارے نفس کے تزکیے کا ایک بہت بڑا سبب ہے اور بہت بڑا ذریعہ ہے. اگلے نقطے پہ جو ہم گفتگو کرنے والے ہیں اس پہ ہم روشنی ڈالیں گے مولانا اعجاز اسلم صاحب. ذکر، شکر، دعا، فکر، یہ وہ چیزیں ہیں جس سے ہمارے دلوں کا تزکیہ ہوتا ہے. ذرا اس نقطے پہ روشنی ڈالیں. یہ زندگی جو ہے اصل کوئی چیز نہیں ہے، اصل تو آخرت کی زندگی ہے. وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب وان الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے کے مردان خدا گاہ و خدا مست پیدا کیے تھے ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا
هو الذي ارسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. یہ اللہ تبارک و تعالی ہے جس نے اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دین حق کے ساتھ اور ہدایت کے ساتھ، مکمل ہدایت نامہ قرآن شریف ہے، بھیجا تاکہ اس دین کو دنیا کے تمام دینوں پر یا جن سے دین پہ غالب کر دیا جائے، چاہے بات مشرکوں کو کتنی ناگوار کیوں نہ گزرے. اب دیکھیے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح کے افراد تیار کیے، وہ جہاں بانی کے لیے ان کو تیار کر رہے تھے، وہ ایسے مردان خدا گاہ خدا مست کو بنا رہے تھے جو اپنے نفس کو زیر کریں، جو موت کو یاد رکھیں، جن کی نگاہیں آخرت کے پار تک جائیں. مطلب دیکھیے، ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے ایک حدیث آپ نے پیش کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے اچھی جگہیں بستیوں میں مسجدیں ہیں، سب سے خراب جگہیں بازار ہیں. لیکن اس کی ہم تعبیر کیا کرتے ہیں؟ مسجدیں اس لیے اچھی جگہ ہیں کہ خدا کو یاد کرتے ہیں، خدا کے آگے جھکتے ہیں، سارے لوگ ایک ہی صف میں محمود و ایاز کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن کیا اس کی تعبیر یہ کرنا صحیح ہوگا؟ آج مغرب کی عمارتوں کو دیکھیے، ان کے بینکوں کو دیکھیے، ہندوستان کو دیکھیے، بمبئی کو دیکھیے، تجارتیں ان کے پاس ہیں، صنعتیں ان کے پاس ہیں، ملازمتیں ان کے پاس ہیں، انسٹیٹیوشنس ان کے پاس ہیں. کیا اس کی تعبیر صحیح ہوگی؟ میری ناچیز رائے میں تعبیر صحیح نہیں ہوگی کہ بھائی آدمی جو ہے، نہیں میں جلدی مر جاؤں تو اچھا ہے، میں کمزوری رہوں تو اچھا ہے، اور میرا علاج نہیں ہو اور مجھے ثواب آ جائے تو اچھا ہے. یہ آپ کا بھی بالکل مفہوم نہیں ہے، لیکن کبھی کبھی ہمارا ذہن اس طرف چلا جاتا ہے. شریعت کو ایک ایک حصوں میں بانٹ کے کبھی نہیں دیکھنا چاہیے. کبھی بھی قوموں کی حکمرانی، دنیا کی حکمرانی وہی لوگ کر سکتے ہیں جو اندر سے بالکل پاک و صاف ہوں. بالکل صحیح. ورنہ خائن لوگ جو اندرونی طور پر دیوالیہ پن کا شکار ہوں، اخلاقی طور پر بالکل نچلی سطح پر پہنچے ہوئے ہوں، ہم ان سے امید نہیں کر سکتے، توقع نہیں کر سکتے کہ دنیا میں کوئی خیر لائیں گے. بالکل صحیح ہے. بنیادی طور پر ضروری ہے کہ اندرون افراد کو ایسے ہونا چاہیے، خاص طور ان کے سربراہوں کو، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا آپ کے صحابہ کرام تھے. مولانا اعجاز اسلم صاحب، ذکر و فکر کی بات کہی تھی، شکر کی بات کی تھی، ان چیزوں سے ہمارے نفس کا تزکیہ ہوتا ہے، ذرا اس نقطے پر روشنی ڈالیں. مجھے اس موقع پر ایک بات یاد آتی ہے، اثر ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. آپ نے ایک بار ارشاد فرمایا، اس سے بڑی اچھی اس کی تشریح ہوتی ہے، مجھ پہ جب بھی کوئی مصیبت آئی تو اپنے ساتھ اللہ تعالیٰ کی چار نعمتیں لے کر آئی. پہلی اللہ تعالیٰ کی نعمت یہ تھی کہ اس کا تعلق میری دنیا سے تھا، دین سے نہیں تھا. دوسری نعمت اللہ تعالیٰ کی یہ آئی کہ چھوٹی مصیبت آئی، بڑی مصیبت آ سکتی تھی. تیسری نعمت یہ تھی کہ میں نے اپنے نفس میں جھانک کے دیکھا تو محسوس کیا کہ مطمئن ہے اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر. اور چوتھی نعمت یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے، ذات سے مجھے امید ہے کہ اس کا مجھے اجر بھی ملے گا. تو مومن کا نقطہ نظر مشکلات میں، مصائب میں، جدوجہد میں، کوشش میں یہی ہونا چاہیے، شکر کا ایسا جذبہ. اور صبر کے بارے میں بھی بتایا گیا، حضور سے کہا گیا کہ وصبر علی ما یقولون. دنیا میں جب آپ کام کریں گے، مخالفتیں ہوں گی، گالیاں دی جائیں گی، ان سب میں آدمی صبر کرے، اللہ تعالیٰ کا دامن تھامے. بالکل، جزاک اللہ خیر. مولانا، ذکر و فکر، دعا و استغفار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، جبکہ آپ معصوم تھے، اللہ نے تمام اپنے نبی کے اگلے پچھلے خطاؤں کو، لغزشوں کو معاف کر دیا تھا، اس کے باوجود اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں 70 سے زیادہ بار، اور بعض حدیثوں میں ہے 100 سے زیادہ بار استغفار کرتا ہوں. تو ذکر و فکر اور شکر الہی یہ نفس کے تزکیے کا کس حد تک ذریعہ ہے؟ دیکھیے، نفس کو عادی بنانا، نفس ایک موزور گھوڑا ہے، اگر آپ اس کو لگام لگا کر نہیں رکھیں گے کس کے، تو وہ آپ کو ایسے میدانوں میں لے جائے گا جن میدانوں میں آپ کی سوائے تباہی اور بربادی کے کچھ نہیں ہوگا. ذکر و فکر کی لگام لگا کر گھوڑے کو جب تک آپ روکیں گے نہیں، تب تک یہ گھوڑا رکنے والا نہیں ہے. یہ تو اتنا موزور ہے کہ آپ کو لے جا کر کہیں بھی ایسی جگہ مار دے گا جہاں کوئی آپ کا پوچھنے والا نہ ہو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باوجود اس کے کہ معصوم تھے، حضرت عائشہ فرماتی ہیں اذکر اللہ فی کل احیانہ، ہر وقت ذکر الہی سے اپنی زبان تر رکھتے تھے. پھر حضرت عبداللہ ابن عمر کی ہے، یہ روایت ہے کہ ہم رسول اکرم کو ایک ایک مجلس میں گنتے تھے، یستغفر اللہ اکثر من 70 مرہ، 70 بار سے زائد ایک ایک مجلس میں آپ استغفر اللہ کہتے تھے، اللہ رب العزت سے استغفار طلب کرتے تھے. ذکر و فکر آدمی کو بہت ساری چیزیں دیکھتا ہے، ایک تو یہ کہ اس کو قلبی طور پر مضبوط کر دیتا ہے کہ اس کا رابطہ اس کے رب سے ہے، جس کے پاس ساری قوتیں، ساری صلاحیتیں اور ساری شکتیاں ہیں، اور یہ اطمینان اور یہ اعتماد کہ میرا تعلق اس سے ہے جس کے ہاتھ میں
ہر ایک چیز ہے آدمی کو قوی بناتا ہے. دوسری چیز یہ کہ ذکر آدمی کو زبان کی لغزشوں سے محفوظ رکھتا ہے, جس زبان کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جہنم میں حل یکب الناس الا حسائد السنتی, ایک دو نہیں ہزاروں لاکھوں لوگ ایسے ہوں گے جو کسی اور جرم کی وجہ سے نہیں صرف اپنی زبان کی وجہ سے جہنم میں جھونک دیے گئے. تو زبان کو غلط جگہ استعمال ہونے سے روکتا ہے, غیبت سے, چغلی سے اور الزام تراشی, بہتان تراشی سے. جب آدمی ذکر میں لگا ہوا ہے تو کچھ اور نہیں کرتا وہ. شکر آدمی کا نعمتوں میں اضافے کا سبب بنتا ہے, اور صبر ایک ایسی دولت اور ایسی قوت ہے کہ اس دولت اور اس قوت سے بڑھ کر دنیا کا کوئی ایٹم بم نہیں ہے. آدمی کو ہر حال میں مشکل سے مشکل وقت میں بھی ثابت قدم رکھے تو وہ صبر کی دولت ہے. اسی لیے صبر کا حکم فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل, اصبروا وصابروا ورابطوا. صبر کے بارے میں اس قدر قرآن شریف میں حکم جو دیا گیا ہے, اور مسلمانوں کو بھی حکم دیا گیا, ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, صبر والوں ہی